रिश्ता कायम रखने के 15 असूल याद रखिएगा तो बहुत हेल्प होगी। कोई भी रिश्ता हो, चाहे आप मियाँ-बीवी के रिश्ते में हैं या फिर आप किसी के साथ रिलेशन में हैं, कोई भी रिश्ता है दुनिया का इंसान है तो आपके कोई ना कोई रिश्ता तो आपका किसी के साथ होगा। तो आप ये असूल याद रखेंगे तो कसम से सारी ज़िंदगी आप मुझे दुआएँ देंगे कि ये असूल होंगे तो आप खुद भी खुश रहेंगे, दूसरे भी आपसे खुश ही रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो थोड़ी-सी भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करके प्यारा-सा कमेंट्स कर दिया करें। रिश्ता कायम रखने का पहला जो असूल है वो ये है कि बातचीत किया करें। बातचीत करें, खुशी हो या दुःख हो दोनों पर बात हो। अब ये नहीं है कि आपका कोई भी रिलेशन है किसी के साथ, उस पे कोई मुश्किल वक़्त आए तब आप उसका साथ ना दें तो उसे कैसा लगेगा? यकीनन उसे बुरा लगेगा। और रिश्ता कमज़ोर होने की पहली वजूहत यही होती है कि लोग रिश्ता तो बड़ी खुशी से बना लेते हैं, खुशी-खुशी से क्योंकि खुशी में वो साथ देना चाहते हैं। और जब दुःख आता है तो लोग साथ निभाना या देना छोड़ देते हैं। तो इससे रिश्ता बिल्कुल भी कमज़ोर, बेजान सा रिश्ता हो जाता है। तो इसलिए किसी के साथ रिश्ता अगर आप हमेशा के लिए कायम रखना चाहते हैं ना, कोई भी रिश्ता हो, मियाँ-बीवी से लेकर आपका कोई भी रिश्ता है, अगर आप उसे कायम रखना चाहती हैं तो आप बात किया करें। और ख़ास तौर पर उस वक़्त बात किया करें जब वो दुःख में हो और बहुत ज़्यादा दुखी हो और वो आपसे हेल्प माँगे या ना माँगे, आपको चाहिए कि आप उसकी हेल्प करें, जिस तरह से भी कर सकते हैं। नंबर 2 पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एक-दूसरे पर भरोसा करें। भरोसा कायम करें कि अगर आपका कोई भी रिलेशन है ना, अगर आप एक-दूसरे पे भरोसा ही नहीं करते, किसी किस्म का भी भरोसा हो सकता है, नहीं करते तो ये रिश्ता ज़्यादा देर नहीं चलेगा। चाहे मियाँ-बीवी का रिश्ता है या आपका मंगेतर का रिश्ता है या फिर दुनियादारी के जो भी हमारे रिश्ते होते हैं, जो भी है। रिश्ता उस बेस पे चलता है जब एतबार हो, जब एक-दूसरे पे भरोसा हो। जब नहीं करेंगे तो रिश्ता खोखला बेजान हो जाएगा और ज़रा भी उस रिश्ते में मज़बूती नहीं ला सकते जब तक उस रिश्ते में भरोसा नहीं होगा। लोग आजकल एक-दूसरे के खिलाफ बहुत बातें कर देते हैं, मतलब एक-दूसरे को लड़वाने के लिए लोग बहुत ही मतलब नीच हरकत करते हैं। तो इस वज़ह से अगर आपको एक-दूसरे पर भरोसा होगा तो कोई किसी की क्या मजाल कि वो आपका रिश्ता ख़राब कर सके। अगर आप अपना रिश्ता कायम रखना चाहते हैं तो ईमानदार रहें। लोग ईमानदार नहीं रहते, रिश्ता भी रखते हैं और ये भी सोच रहे होते हैं कि ख़ैर है, कोई बात नहीं, इसके साथ बेईमानी भी कर लेंगे तो चलेगा। हर रिश्ते में ये ऐसा है, मियाँ-बीवी के रिश्ते में तो ख़ास तौर पे ये चीज़ है कि शोहर जो है ना बेईमानी करने लगते हैं, शोहर अच्छे नहीं मतलब आगे फिर आप समझ रहे हैं कि वो रिलेशन बनाने लगते हैं या फिर अल्लाह माफ़ करे कुछ केसों में ऐसा भी होता है कि लड़कियाँ जो है ना इधर-उधर मुँह मारने लगती हैं शादी के बाद भी। तो ईमानदार रहें, जब तक आप ईमानदार रहेंगे, तब तक आपका ये रिश्ता कायम है। नंबर 4 पर अपने रिश्ते को कायम रखने के लिए वो बात ये आती है कि वफ़ादार बनें। बिल्कुल भी रिश्ते में आप सोच रहे होंगे ये क्या कौन-से मतलब असूल हैं? ये वो असूल हैं जो बहुत काम करते हैं। वफ़ादार बनेंगे तो आपके साथ अगला बंदा वफ़ा करेगा। जब आप किसी के साथ बेवफ़ाई करने की कोशिश करते हैं तो उसे पता चल जाता है कि ये बेवफ़ाई कर रहा है, चाहे वो आपको बोले या ना बोले। वफ़ादार बनेंगे तो ये मकाफ़ात अमल है, आप जैसा करेंगे वैसा ही होगा। और किसी के साथ बेवफ़ाई करके आप क्या सोचते हैं कि उसको पता नहीं चलेगा। आप कब तक लोगों को चालाकियाँ, अपनी मकारियाँ देकर धोखा फ़रेब करते रहेंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपको देख रही है, अपने रिश्ते आपका रिश्ता भी नहीं बचेगा और आप भी कहीं के नहीं रहेंगे। इसलिए प्लीज़ वफ़ादार बनें। नंबर 5 पर जो चीज़ है अपने रिश्ते को कायम रखने के लिए वो है एक-दूसरे के लिए वक़्त निकालें। ये बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि बस पैसा दे दिया, अब बस वक़्त देने की क्या ज़रूरत है? वक़्त जब उनके पास होता है तो वो एक-दूसरे को वक़्त देने की बजाय मोबाइल पे घुस जाते हैं। एक-दूसरे को वक़्त नहीं देते जिसकी वज़ह से रिश्ता आहिस्ता-आहिस्ता कमज़ोर होने लगता है। जब तक आप बात नहीं करेंगे, एक-दूसरे को वक़्त नहीं देंगे, एक-दूसरे के लिए वक़्त नहीं निकालेंगे, तब तक आपका रिश्ता ठीक नहीं रह सकता, कायम नहीं रह सकता। एक वक़्त आएगा, अल्लाह माफ़ करे, आपका रिश्ता या तो टूट जाएगा या फिर वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा। नंबर 6 पे जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि माज़ी को माज़ी में रहने दें, बार-बार मत दोहराएँ। जब आप होता है हर किसी का माज़ी होता है, चाहे लड़का हो, चाहे लड़की हो या कोई भी किसी के साथ किसी किस्म का रिलेशन हो ना, तो लोग क्या करते हैं हर वक़्त अपने माज़ी को याद करते हैं। और जब नया मियाँ-बीवी ख़ास तौर पे जो एक औरत है अगर उसका कोई माज़ी है, अगर वो अपने शौहर को बार-बार बताएगी तो आप सोचें रिश्ता कायम रह सकता है या रिश्ता मज़बूत हो सकता है? कभी भी नहीं। अगर शौहर अदर साइड पे भी अपनी बीवी को इस तरह की बात करेगा मतलब मेरे पहले अफ़ेयर रह चुके हैं, मैं ये था, मैं फलाँ था, तो क्या रिश्ता मतलब कायम रह सकता है?
تو اس لیے ماضی کو ماضی میں رہنے دے، بار بار مت دہرائیں، اپنے کسی بھی رشتہ ہے نا، کسی کو اپنے ماضی کے بارے میں نہ بتائیں، نہ ڈھنڈورا پیٹیں کہ ہم ماضی میں کیا تھے۔ وقت گزر گیا، وہ بہت آگے نکل گیا، اب آپ آگے کی سوچیں، اگلے انسان کے ساتھ وفا کرنے کی کوشش کریں پلیز۔ نمبر 7 پر جو چیز آتی ہے نا کہ اختلافات ہونا معمول کی بات ہے، ان سے رشتے کو کمزور مت ہونے دیں۔ لوگوں کے درمیان تھوڑی بہت غلط فہمی یا کچھ بھی ہونا تو وہ اس کی ایک دوسرے کی شکایتیں کرنے لگتے ہیں، ایک دوسرے سے بہت زیادہ دور جانے لگتے ہیں، انہیں یہ لگتا ہے کہ بس اب رشتہ ختم ہو گیا، اب رشتے کو قائم نہیں رکھا جا سکتا، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ اگر آپ مل بیٹھ کے بات کریں، اس کا سلوشن ڈھونڈنے کی کوشش کریں تو اس رشتے کو یا کسی بھی رشتے کو قائم رکھا جا سکتا ہے۔ اتنی جو ہے نا دوری اپنے اندر مت بنائے کہ پھر قریب آنا مشکل ہو جائے۔ نمبر 8 پر جو چیز آتی ہے، ہر وقت خوشی کی توقع رکھنا۔ اگلے انسان کو یہ سمجھنا کہ یہ ہماری یہ والی توقع بھی پوری کر دے گا، مطلب کسی سے بلا وجہ کی امید باندھ لینا۔ ہر کسی کے اپنے مسائل ہوتے ہیں، چاہے میاں بیوی کا ریلیشن ہے، چاہے میں نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ اولاد اپنی ماں باپ سے بھی جو ہے نا بہت زیادہ توقع لگا بیٹھتی ہے۔ یار ٹھیک ہے وہ آپ کے ماں باپ ہیں، لیکن آپ ان کی وہ بھی تو دیکھیں کہ وہ یہ افورڈ کر سکتے ہیں یا چیز نہیں کر سکتے۔ کسی سے چاہے کوئی بھی ریلیشن ہے، اس سے اتنی توقع رکھیں جتنی اگلا بندہ پوری کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سے توقع نہیں رکھیں گے تو خوش رہیں گے اور آگے والے رشتے کو بھی خوش رہنے دیں گے، اور اس سے آپ کا رشتہ ہمیشہ مضبوط رہے گا۔ توقع کسی پہ بھی نہیں رکھیں، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پہ رکھیں کہ وہ ہی ہے جو سب کر سکتی ہے بے شک۔ نمبر 9 پہ جو چیز آتی ہے، کسی کو زبردستی بدلنے کی امید نہ رکھیں۔ کبھی کبھی ہمارے بس میں کچھ چیزیں نہیں ہوتی تو اسے چھوڑ دینا چاہیے، مطلب ہم ہر چیز کو اپنے طریقے سے کنٹرول اور اپنی رویوں سے مطلب ان کو بدلنے کی اور ان کو فولڈ کرنے کی جسے کہتے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ یہ بندہ میں تو اس کو بدل کے ہی رہوں گی، میرا تو چیلنج ہے میں اس کو بدل کے رہوں گی۔ آپ کا کوئی بھی رشتہ ہو، چاہے ہسبینڈ وائف کو بدلنا چاہتا ہے اور وائف ہسبینڈ کو، ماں باپ اپنی اولاد کو، اور وہ ہم جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے وہ ہماری نیچر کبھی نہیں بدل سکتی۔ ہاں ہم اس عادت کو خود بدلنا چاہیں تو بدل سکتے ہیں، باقی دوسرے اگر میں کسی کو بدلنا چاہوں تو اس سے میری ایک تو خود کی انرجی ویسٹ ہوگی، مجھے بہت زیادہ دکھ ہوگا کیونکہ اگلا انسان تو بدلنے والا ہے نہیں۔ اس سے میں خود کو ہی جو ہے نا بہت زیادہ برا بنا لوں گی، اور اس رشتے کو جو ہمارا جس ہم رشتے کو بدلنا چاہ رہے ہوتے ہیں اصل میں اس سے ہم خراب کر دیں گے اور وہ قائم نہیں رہے گا یا بہت زیادہ کمزور ہو جائے گا۔ نمبر 10 پہ جو چیز آتی ہے نا، ایک دوسرے کی خامیوں کو قبول کریں۔ کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے، دنیا میں کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود ہمیں یہ کہا ہے کہ انسان خطا کا پتلا ہے اور ہر وقت توبہ کا طلبگار رہے۔ تو ہم کیوں یہ جو ہے نا کوئی اگر کسی میں کوئی خامی ہو تو ہم کیوں اسے بار بار یہ احساس دلاتے ہیں کہ اگر آپ میں یہ خامی نہ ہوتی نا پھر تو آپ بہت ہی اچھے تھے، اگر آپ میں فلاں خامی نہ ہوتی تو پھر آپ اچھے تھے۔ ایسی بات نہیں ہے، خامیاں ہم میں بھی بہت ساری ہوتی ہیں جو کہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ تو اس لیے جو بھی آپ کا رشتہ ہے نا اس کی کچھ خوبیاں ہوں گی، کچھ خامیاں ہوں گی، دونوں کو قبول کر کے چلیں گے تو رشتہ بہت اچھا اور بہت ہی خوبصورت گزرے گا۔ نمبر 11 پر جو چیز آتی ہے، ایک دوسرے کی قدر کریں۔ وقت پڑتے ہی ایک دوسرے کی قدر کر لیں۔ ہوتا ہے کہ جب انسان کوئی گزر جاتا ہے تو کہتے ہیں فلاں بہت اچھا تھا، ایسا نہ کریں۔ ایک دوسرے کی اپنی زندگی میں ہی ایک دوسرے کی قدر کریں، بعد میں ڈھنڈورا پیٹنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، اور جب آپ ایک دوسرے کی قدر کریں گے تب آپ کا رشتہ بہت زیادہ مضبوط رہے گا انشاءاللہ۔ نمبر 12 پر جو چیز آتی ہے کہ ایک دوسرے کے بہترین دوست بنیں۔ جب آپ ایک دوسرے کو اتنی سپیس دیں گے کہ اگلا بندہ آپ سے کوئی بات بھی شیئر کر سکے گا نا تو یقین مانے آپ کا رشتہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ نمبر 13 پر جو چیز آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب سے بڑھ کے میری نظر میں کہ ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں، بغیر کسی شرط کے ایک دوسرے سے پیار اور محبت کریں۔ پیار اور محبت میں شرطیں نہیں ہوتی۔ جب آپ اپنے رشتے میں اپنے پیار محبت کے رشتے میں جب آپ شرطیں رکھنے لگتے ہیں تو رشتہ کمزور ہونے لگتا ہے، اور جب رشتہ کمزور ہوگا تو رشتہ ٹوٹنے کی طرف جا سکتا ہے۔ تو یہ رشتوں کے کچھ اصول ہوتے ہیں جو آپ نے ان کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے۔ پلیز کسی شرط پہ رشتہ نہ رکھیں، جب کسی شرطوں پہ رشتہ بنایا جاتا ہے وہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ نمبر 14 پر جو بات آتی ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں۔ رشتے میں اگر چھوٹی بہت غلطیاں ہو جاتی ہیں تو میاں بیوی کا رشتہ ہے یا جو بھی ریلیشن ہے، جب تک آپ ایک دوسرے کو معاف نہیں کریں گے رشتہ نہ تو مضبوط رہ پائے گا نہ رشتہ چل پائے گا۔ اللہ معاف کرے، رشتے یہاں تک ٹوٹ جاتے ہیں، لوگ اپنی انا میں آ جاتے ہیں، اپنی ضد میں آ جاتے ہیں اور رشتے کی تہس نہس کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اس لیے ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں۔ آپ اگر کسی کو معاف کریں گے تو کل کو آپ بھی امید رکھ سکتی ہیں کہ آپ کو بھی کوئی معاف کرے گا، کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے، کوئی یہاں پر فرشتہ نہیں ہے، یہاں سب جو ہے نا فرشتے بنے بیٹھے ہیں۔ لاسٹ میں جو چیز آتی ہے جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ ہے کہ آپ مطمئن اور خوش رہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ اگر آپ کسی کے ساتھ ریلیشن بناتے ہیں، کسی کے ساتھ آپ کا رشتہ بن گیا ہے، قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا ہے،
تو اس رشتے کے ساتھ خوش رہنا سیکھیں۔ جب آپ اس رشتے کے ساتھ خوش رہنے لگیں گے تو آٹومیٹک آپ کو آپ کا رشتہ بہت ہی خوبصورت، حسین خود نظر آئے گا، اور وہ رشتہ جو ہے جو کمزور تھا کبھی، وہ مضبوط ہونے لگے گا انشاءاللہ۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب بھی کر دیں، کیونکہ اس چینل پہ میں مزے کی آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرتی ہوں، اور قسم سے یہ ویڈیوز صرف ویڈیوز نہیں ہوتی، یہ اس کے پیچھے بہت زیادہ محنت ہوتی ہے، اور مجھے بھی اچھا لگتا ہے آپ کے ساتھ اپنی نالج شیئر کرنا، اور وہ بھی وہ نالج جو آپ کے کام آ سکے۔ میں تو اس سے فائدہ اٹھا ہی رہی ہوں، تو میں چاہتی ہوں کہ میری ساری بہنیں، میرے سارے بھائی، میرے دیکھنے والے سب اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو اس سے اچھی بات جو میں آپ کے ساتھ باتیں شیئر کرتی ہوں، اس کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ پھر کسی اچھی جو ہے نا ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔